अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं सब? ठीक ठाक है, उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। आज मैं अपनी सारी यूट्यूब फैमिली के लिए, यूट्यूब की बहनों के लिए एक ऐसी वीडियो और ऐसा व्लॉग बनाने जा रही हूँ, लेकर आई हूँ कि उससे आपको इंशाअल्लाह ताला बहुत मदद हासिल होगी। और आप जब इससे इन चीज़ों को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाएंगे ना, तो आपकी ज़िंदगी बहुत आसान हो जाएगी। समझदार औरतों के लिए, समझदार ख़वातीन के लिए, समझदार माँओं के लिए ये सारी बातें बहुत अहम हैं। अगर आप समझदारी से, हौसले से, हिम्मत से, मज़बूती से अपनी ज़िंदगी को चलाएँगी ना, तो आपका पूरा घर आपके कंधों पे होता है और आप अपने घर को बड़े ही खुश उसलूबी से ना चला सकेंगी। इन बातों को अगर आप अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाती हैं ना, तो आप 110% कामयाब हो जाएंगी अपनी ज़िंदगी में, अपने बच्चों की ज़िंदगी को संवारने में इंशाअल्लाह ताला। अच्छा, ये जो बातें हैं ये सारी मैं अपने एक्सपीरियंस से आपको बता रही हूँ और इंशाअल्लाह आपको इससे ज़रूर मदद हासिल होगी। सबसे पहले तो जितनी समझदार औरतें हैं, जितनी समझदार ख़वातीन हैं, वो ये सोचें कि कौन सी ऐसी औरत है या कौन सा ऐसा इंसान है ज़िंदगी में जिसको गम ना हो, जिसको कोई तकलीफ़ ना हो, जिसको कोई डिप्रेशन ना हुआ हो या जिसको कोई स्ट्रेस ना हो। हर इंसान कभी ना कभी, कहीं ना कहीं, किसी ना किसी स्ट्रेस से ज़रूर गुज़रा हुआ होता है। अच्छा, आपने क्या करना है? आपने अपने गम को, स्ट्रेस को अपने ऊपर हावी नहीं होने देना। बिल्कुल, ये मैं नहीं कह सकती कि ये बहुत नामुमकिन है, ये मुमकिन हो सकता है अगर आप अपने आप को, अपने असाब को मज़बूत रखें, अपने दुख से निकलने की कोशिश करें और हर वक्त गम में एक ही जगह मत बैठी रहा करें। जब आपको कोई तकलीफ़ होती है, कोई गम होता है, कोई स्ट्रेस होती है, तो अपनी जगह बदलें। वैसे भी फरमान है कि जी हरकत में बरकत है। जब आप अपनी जगह से उठते हैं, मूव करते हैं, फ़िज़िकल एक्टिविटी आप करते हैं या अपनी फ़िज़िकल बॉडी को चेंज में लाते हैं, तो सच में आप स्ट्रेस को कम फ़ील करेंगे। ये आज़मा के देखिएगा, ये करके देखिएगा। जब भी आपको कोई बहुत तकलीफ़ है, बहुत दिल दुखा हुआ है, बहुत स्ट्रेस में है ना, तो आप कुछ ना कुछ अपने साथ नया आज़माएँ। अगर आपको कुछ बनाने का शौक़ है, कुछ खाने में नया बनाएँ। अगर आपको आउटिंग का शौक़ है, बाहर निकल जाएँ, फैमिली को लेकर जाएँ। अगर बहुत अच्छा खाना खाने का शौक़ है, तो कहीं खाने पे निकल जाएँ। फ्रेंड्स के साथ बैठना अच्छा लगता है, तो फ्रेंड्स के साथ बैठें। जब आप इन चीज़ों को आज़माएँगे ना, तो आप खुद फ़ील करेंगे कि आपने अपने गम को अपनी ज़िंदगी से निकाल दिया है। और निकालना ये इतना मुश्किल नहीं है, नामुमकिन ज़रूर लगता है लेकिन मुश्किल भी नहीं है। ये बात अगर आप अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लेती हैं ना, तो सच में समझदारी इसी में होती है कि अपने आप को रिलैक्स रखें, खुश रखें, आसानियों में रखें। अगली बात ये है कि अगर आप बहुत तकलीफ़ में हैं ना, बहुत परेशानी में हैं, और तो फिर आप हर अरे-गरे से मशवरा मत करें। किसी को आपकी तकलीफ़ से कोई नहीं है, किसी को आपकी तकलीफ़ से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, किसी को आपके मसाइल में कोई इंटरेस्ट नहीं है। 80% लोग तो ऐसे होंगे ना जिनको आपके किसी मसले मसाइल से कोई फ़र्क नहीं पड़ता होगा। आप बताएँगी भी तो उन्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा होगा, उन्हें कोई इंटरेस्ट भी नहीं होगा इवन के। और 20% ऐसे होंगे जिनको आप अगर अपना तकलीफ़ या बात या मुश्किल बताएँगी ना, तो वो खुश होंगे कि अच्छा हुआ हम इस मुश्किल में नहीं है, ये बंदी इस मुश्किल में घिरी हुई है। बाकी जो 0 पॉइंट समथिंग बंदे रह जाते हैं ना, वो होती है हमारी फैमिली, और इक्का दुक्का हमारा कोई ऐसा फ्रेंड होता है जिससे हम बात कर सकते हैं। फैमिली में आपके हस्बैंड सबसे, आप उनको अहमियत दें। फिर उसके बाद आपके बच्चे अगर बड़े, आप उनसे बात कर सकते हैं। अगर आपका कोई बहुत अच्छा दोस्त है, बहुत अच्छी कोई फ्रेंड है, आप उससे ज़रूर बात करें, लेकिन उतनी बात करें जिससे आपकी इज़्ज़त नफ्स पे हर्फ ना आए। देखें, अगर आप मियाँ बीवी सपोज़ लड़ पड़े हैं, आपस में लड़ाई हो जाती है, कहाँ नहीं होती, हर घर में होती है। जब आप ये बातें आप अपने रिश्तेदारों को, इर्द गिर्द फ्रेंड्स को बताएंगे, आपने तो थोड़े दिनों में सेट हो जाना। बिल्कुल, मियाँ बीवी का तो कहते हैं रिश्ता ही ऐसा होता है ना कि थोड़ी देर के बाद वो भूल भी जाते हैं कि हमने आपस में लड़ाई भी की थी। लेकिन लोगों के माइंड में आपका जो माइंड सेट बैठ जाना है ना, कि आपके हस्बैंड के बारे में इमेज बन जाना है, वो ख़राब बनेगा। अपनी इन चीज़ों को ना कोशिश करें कि ख़ुद सेटल करने की, जितना हो सके ना उसको लेकर जाएं। और नहीं होती हैं तो बहुत ही करीबी एक दोस्त आपका होना चाहिए जो आप जिससे बात कर सके। और सबसे जो अहम है ना, अगर दोस्त आपके हैं तो ये अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है। अगर नहीं है, आप समझते हैं कि मैं बात नहीं कर सकती या मैं बात नहीं कर पाऊँगी, तो आपके हस्बैंड से बड़ा आपका दोस्त नहीं है, क्योंकि ये एट द एंड ऐसा इंसान है जिसके साथ आपने अपनी ज़िंदगी का आखिरी
حصہ گزارنا ہے. جس کے ساتھ اگر آپ بات کریں گی نا تو وہ آپ کو مشورہ ضرور دیں گے اور اچھا دیں گے. اپنے ہسبینڈ سے سب سے پہلے مشورہ کیا کریں. میری تو سچ میں یہ کوشش ہوتی ہے کہ میری کوئی بات ہے نا تو میں تو بیٹھ جاتی ہوں اپنے ہسبینڈ سے بات کرنے. سمجھتے وہ کہتے ہیں کہ ہر بات مجھ سے کر رہی ہوتی ہے، لیکن آپ بھی یہی روٹین کریں، یہی اسی طرح کے جو ایک ہے نا اس پہ عمل کر کے دیکھیں. سچ میں آپ کی زندگی میں سکون آ جائے گا. اور آپ نے ایک سب سے جو ضروری کام کرنا ہے نا وہ یہ کرنا ہے کہ آپ نے کسی سے بھی امید لگانا چھوڑ دینی ہے. امید پہ کوئی بندہ ہی شاید اس پہ پورا اترتا ہے. امید لگانا چھوڑ دیں، امیدیں کرنا چھوڑ دیں، یا یہ بات سوچنا چھوڑ دیں کہ لوگ کیا کہیں گے. لوگوں سے جب امید نہیں لگائیں گے، لوگوں کی پرواہ اتنی نہیں کریں گے نا تو آپ کی زندگی میں بہت سی چیزیں خود بخود آسان ہو جائیں گی. جب آپ لوگوں کی پرواہ کرتے رہتے ہیں نا، لوگوں کے بارے میں سوچتے رہتے ہیں، یہ تھنکنگ کرتے رہتے ہیں کہ لوگ کیا کہیں گے، یا میں یہ کام کروں یا نہ کروں تو ایسا ہو جائے گا. جو کام اللہ کا نام لے کے کیا جائے نا، شروع کیا جو اس میں اللہ پاک خود بخود ہی برکت ڈال دیتے ہیں. جب بھی کوئی آپ نیا کام کرنا چاہتے ہیں نا، آپ کا دل مطمئن ہے، اللہ سے آپ نے رضا لے لی ہے، آپ نے نماز پڑھی ہے، آپ نے اللہ سے رضا لی ہے اور آپ نے اللہ کا نام لے کے کام شروع کیا نا، تو یقین کریں اللہ پاک اس میں برکت ڈال دیں گے. اوور تھنکنگ مت کیا کریں. اوور تھنکنگ سے کچھ نہیں ہوگا. اوور تھنکنگ سے جسٹ آپ اپنے آپ کو سٹریس دیں گے، اپنے آپ کو ڈپریشن میں لے کے جائیں گے. ہر وقت سوچتے رہنے سے آپ کی صحت خراب ہو جائے گی، اور جب آپ کی صحت خراب ہو جائے گی الٹیمیٹلی آپ کے پورا گھر ڈسٹرب ہو جائے گا. اور پورا گھر ڈسٹرب ہونے سے سب سے پہلے سفر کریں گے آپ کے بچے، آپ کے ہسبینڈ. تو آپ نے کیا کرنا ہے، اوور تھنکنگ نہیں کرنی. جو کام انشاءاللہ آپ اللہ کا نام لے کے شروع کریں گے نا اس میں اللہ پاک نے برکت ڈال دینی ہے. تو اللہ کا نام لے کے ہر نیا کام شروع کریں. اللہ کا نام لے کے اپنے بچوں کی اچھی پرورش کریں. سمجھداری سے اپنے گھر کو لے کے چلیں. یقین کریں زندگی آپ کی اتنی آسان ہو جائے گی نا کہ آپ کو کسی سے مشورے کی بھی ضرورت نہیں پڑے گی انشاءاللہ. سمجھدار خواتین ویسے تو بہت صاف ستھری رہتی ہیں اور ان کا گھر بھی بہت صاف ہوتا ہے. آپ لوگوں کو ہمیشہ میں نے اپنے ولاگز میں بھی شیئر کیا ہے کہ مجھے صفائی بہت پسند ہے، اور امید کرتی ہوں آپ میں سے بہت سی میری ایسی بہنیں ہوں گی جنہیں صاف ستھرائی، گھر صاف رکھنا، بچے صاف رکھنے بہت اچھے لگتے ہیں. آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے ہمیشہ کوشش کرنی ہے کہ آپ باوضو رہیں. نماز پڑھ لی ہے تب بھی اگر کوشش کر سکتے ہیں تو باوضو رہیں. نہیں تو نماز ہماری ماشاءاللہ سے اللہ پاک نے اتنا پیارا نظام ہے کہ 5 وقت کی جب نماز کوئی پڑھتا ہے نا تو ویسے ہی صاف ستھرا اور بڑا ہی اس میں سے نا اچھی سی وائبس، پازیٹیو وائبس آتی ہیں. باوضو رہا کریں. اس سے یہ ہو جاتا ہے کہ ایک تو ہماری باڈی صاف ہوتی ہے، ہمارا مائنڈ فریش رہتا ہے، ایک ہماری ورزش ہو جاتی ہے، اور دوسری یہ چیز آتی ہے کہ ہم بہت سی نیگیٹیوٹی سے نا بچ جاتے ہیں. اور نماز کو کبھی بھی کوشش کریں کہ ترک نہ کریں، مت چھوڑیں. اگر کوئی قضا ہو گئی ہے تو ضرور قضا ادا کریں، لیکن نماز کو مت چھوڑیں. کیونکہ دیکھیں سب سے پہلا سوال جو ہے وہ نماز کا ہونا ہے. اگر ابھی بھی آپ 5 وقت کی نماز نہیں پڑھ پا رہے تو کوشش کریں کہ آپ نماز پڑھنا شروع کریں. کیونکہ اللہ کی ذات اتنی غفور الرحیم ہے نا کہ اگر ابھی بھی آپ شروع کرتے ہیں نا اور چند آنسو آپ ندامت کے اللہ کے سامنے سجدے میں جا کے نکالتے ہیں تو یقین کریں کہ اللہ پاک کی ذات معاف کرنے والوں میں سے، اور انشاءاللہ وہ بہت غفور الرحیم ہے، وہ اپنے بندوں کو معاف کر دیں گے. لیکن یہ تو خیر اللہ نے اپنے حقوق ہیں، اللہ نے معاف کر دینی ہے، بندے کا اور اللہ کا معاملہ ہے. لیکن جب آپ سوچیں کہ آپ حقوق العباد نہیں ادا کرتے، آپ لوگوں کے حقوق مارتے ہیں یا لوگوں کو تنگ کرتے ہیں، لوگوں کے ساتھ زیادتی کرتے ہیں، لوگوں کے ساتھ غلط بیانی کرتے ہیں، لوگوں کے ساتھ غلط بولتے ہیں، ان کا دل دکھاتے ہیں، ان کی انسلٹ کرتے ہیں، یا ان کی سیلف رسپیکٹ کو مجروح کرتے ہیں، تو یہ سوچیں کہ یہ چیزیں معاف ہی نہیں ہونی. حقوق العباد تو کسی صورت میں معاف نہیں ہونے جب تک کہ وہ بندہ آپ کو معاف نہ کرے اور دل سے معاف نہ کرے. تو کوشش کیا کریں کہ یہ کسی کی دل آزاری نہ ہو، کوئی آپ سے دکھی نہ ہو. اگر کوئی دکھی خام خواہ میں ہوتا ہے تو اس کو تب بھی سمجھائیں کہ یار تم خام خواہ میں یہ چیز کو اپنے اوپر حاوی کیا ہوا، ایسا نہیں ہے، یا میرا دل یا میرا جو ہے باڈی لینگویج ایسی نہیں ہے کہ میں تمہیں ہرٹ کر رہی ہوں یا آپ کو تکلیف دے رہی ہوں. سمجھانے سے، بات کرنے سے بہت سے مسائل حل ہو جاتے ہیں. اور اگر پھر بھی وہ بندہ نہیں سمجھتا تو پھر اسے اللہ کے لیے چھوڑ دیں. اللہ ہدایت دینے والا ہے ایسے انسان کو. اپنے لیے تب بھی پریشانی مت بنائیں. سمجھداری سے اپنی زندگی کو، اپنے بچوں کو، اپنے گھر کو چلائیں.
سب سے ضروری بات جو میں اب آپ کو بتانے جا رہی ہوں، اگر آپ میں سے ہر بندی اس چیز کو اپنی زندگی میں شامل کر لیتی ہے نا، تو آپ کے آدھے سے زیادہ مسائل جو ہے نا وہ خود بخود حل ہو جانے ہیں۔ وہ یہ ہے کہ جی آپ نے ہر بندے کے ساتھ کوشش کرنی ہے مخلص رہیں، ہر رشتے میں خالص رہیں، مخلص رہیں۔ اگر آپ خود مخلص ہیں نا، خالص ہیں، آپ کی نیت صاف ہے، آپ کا دل صاف ہے، تو سچ میں کہتی ہوں کہ آپ کو پے بیک اچھا ملے گا۔ اگر کوئی دوسری طرف والا بندہ جس کے ساتھ آپ بہت مخلصی سے چل رہے ہیں، بالکل خالص طریقے سے چل رہے ہیں، اور پھر بھی وہ آپ کے ساتھ چیٹنگ کرتا ہے یا آپ کو دغا دے جاتا ہے، آپ کو دھوکہ دے جاتا ہے، تو یہ معاملہ پھر اللہ کے سپورٹ کر دیں۔ اپنے آپ کو کبھی بھی ٹینشن میں مت لائیں، اپنی نیت کو، اپنے اعمال کو ہمیشہ جو ہے نا وہ سیدھے راستے پہ رکھیں۔ سیدھا راستہ ہمیشہ سیدھے راستے کو ہی اینڈ ہوتا ہے، اور سیدھا راستہ کبھی بھی غلط راستے کی طرف نہیں جاتا۔ تو یہ چیزیں ہیں جو کہ آپ اگر اپنی زندگی کا حصہ بنا لیتی ہیں نا، تو پھر آپ کی زندگی بہت آسان ہو جائے گی۔ اپنی زندگی کو آسان بنائیں، لوگوں کی زندگیوں کو آسان بنائیں، گھر والوں کے لیے آسانیاں پیدا کریں، انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ آپ کے لیے بہت سی آسانیاں کھول دے گا۔ ویسے تو سمجھدار خواتین، سمجھدار عورتیں ان ساری باتوں پر آلریڈی عمل کر رہی ہوں گی اور ان کی زندگی کا حصہ ہوگی، لیکن اگر کوئی پوائنٹ یا کوئی بات آپ مس کر رہی ہیں اور اگر آپ تھوڑی سی بھی تکلیف میں ہیں تو ان پر ضرور عمل کیجیے گا، اور اگر کوئی بات اچھی لگتی ہے تو مجھے کامنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا۔ چینل کو لائک اینڈ شیئر بھی کر دیجیے گا، سبسکرائب تو ضرور کر دیجیے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا، ملتی ہوں کل کے بلاگ میں۔ اللہ حافظ۔